अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर कैसे हैं आप लोग बेटा? बेटे हम लोगों ने हिस्सा नज़्म शुरू किया हुआ है और इस सिलसिले में हम लोगों ने नज़्म बड़े चलो अख्तर शेरानी की लिखी हुई कंप्लीट कर ली थी और उसके बाद हमने जोशमली आबादी की लिखी हुई नज़्म मनाज़िर सहर शुरू की हुई है। इसके पहले 4 बंद आप लोग और शायर का तारुफ कर चुके हैं। इसी को हम जारी रखेंगे और अभी हम शुरू करेंगे बंद नंबर 5 से। मनाज़िर सहर बंद नंबर 5 से आज हम शुरू करेंगे बेटा। तो बंद नंबर 5 है वो रूह में अनवारे खुदा, सुबह वो सादक, वो हुस्न जिसे देख के हर आंख हो आशिक, वो सादगी इंसान की फितरत के मुताबिक, ज़री वो उफ़क़, नूर से लबरेज वो मशरिक़, वो नग़्मा-ए दाऊद, परिंदों की सदा में, पैरहन यूसुफ की वो तासीर हवा में। तो मुश्किल अल्फाज सामने दिए हुए हैं। अनवार के मानी रोशनी के हैं, ज़री के मानी सुनहरी, उफ़क़ के मानी आसमान का किनारा, लबरेज के मानी भरा हुआ। हाँ, नग़्मा-ए दाऊद ये तलमी इस्तेमाल हुई है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत आवाज अता की थी कि जब वो खुश अलहानी से ज़बूर की तिलावत फरमाया करते थे तो पहाड़ जो हैं वो आपके साथ तिलावत करते थे और जो परिंदे हैं वो आपके गिर्द चक्कर लगाने लगते थे। और फिर दूसरी तलमी पैरहन यूसुफ, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो हजरत याकूब के बेटे थे और जिन्हें उनके सौतेले भाइयों ने कंधे कुएं में फेंक दिया था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी कमीज अपने वालिद मोहतरम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को भिजवाई, जो कि उनकी जुदाई में रो रो कर अपनी बेनाई से महरूम हो चुके थे। उस कमीज की खुशबू को महसूस करके उन्हें अंदाजा हुआ कि उनके बेटे यानी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जिंदा हैं और उस कमीज में बसी हुई खुशबू से उनकी बेनाई लौट आई। तो उस तलमी का जिक्र है। तो गोया इस बंद में 2 तलमीहात का इस्तेमाल किया गया है। तलमी तो आप जानते हैं कि ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल जो किसी तारीखी, किसी इस्लामी वाक़े की तरफ इशारा करे उसे तलमी कहते हैं। तो अगर इस बंद का मफहूम हम देखें तो शायर ने इस बंद में सुबह के रूह परवर मनाजर का जिक्र बड़े ही खूबसूरत और दिलकश अंदाज में किया है। बेटा हमने शायर के तारुफ में भी पढ़ा कि जोश मली आबादी को शायर फितरत कहा जाता है। बकुल शायर, सुबह का प्यारा समा है किस कदर कैफ आफरी, सुबह का प्यारा समा है किस कदर कैफ आफरी, जन्नतुल फिरदौस से बढ़कर है पहनाए जमी। शायर सुबह के मंजर को बयान करते हुए कहते हैं कि मशरिक में हर तरफ नूर ही नूर, रोशनी ही रोशनी दिखाई देती है। सुबह के वक्त परिंदों की खूबसूरत आवाजें माहौल को और भी दिलकश बना देती हैं। बेटा अगर कभी आपको सुबह के वक्त अपने लॉन में या किसी बाग में जाने का मौका मिला हो तो आप देखेंगे कि सुबह के वक्त हमें ऐसे ऐसे परिंदों की आवाजें सुनाई देती हैं जो पूरा दिन सुनाई नहीं देती। और उन परिंदों की आवाजों में इतना तरन्नुम होता है, गोया तमाम परिंदे अपनी अपनी आवाज में अल्लाह ताला की हम्दो सना कर रहे होते हैं। शायर का कहना है
کہ صبح کے وقت پرندوں کی آوازوں میں وہ تاثیر پائی جاتی ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز میں پائی جاتی تھی، کہ پرندے جو ہیں وہ ان کی آوازوں کو سن کر کھنچے چلے آتے تھے اور ان کے گرد چکر لگانے لگتے تھے، یہاں تک کہ پہاڑ بھی ان کے ساتھ زبور کی تلاوت کرنے لگتے تھے۔ شاعر اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ صبح کے وقت چلنے والی باد نسیم میں وہ خوشبو پائی جاتی ہے کہ جو حضرت یوسف علیہ السلام کی اس قمیض میں رچی بسی ہوئی تھی جو انہوں نے اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کو بھجوائی تھی۔ تو دو صنائع کا استعمال کیا گیا ہے اس بند میں، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت یوسف علیہ السلام۔ جیسا کہ ہم نے پڑھا بھی ہے کہ جوش ملی آبادی کو شاعر فطرت کہا جاتا ہے، تو فطرت سے ان کی محبت کا، ان کی دلچسپی کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے ساری زندگی صبح کی سیر کو نہیں چھوڑا۔ اگر ہم اس بند کے فنی محاسن کا جائزہ لیں تو میں نے آپ کو بند کی تشریح کرواتے ہوئے بھی بتایا ہے کہ اس میں تلمیحات کا استعمال کیا گیا ہے۔ شروع کرتے ہیں بیٹا بند نمبر 6۔ بند نمبر 6 ہے، وہ برگے گلے تازہ، وہ شبنم کی لطافت، ایک حسن سے وہ خندہ سامان حقیقت، وہ جلوہ اسنام، وہ بت خانہ کی زینت، زاہد کا وہ منظر، وہ برہمن کی صباحت، ناقوس کے سینے سے صدائیں وہ فغاں کی، وہ حمد میں ڈوبی ہوئی آواز اذاں کی۔ تو شاعر اس بند میں اپنی بات جاری رکھتے ہوئے صبح کے وقت کی منظر کشی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ صبح کے وقت پتوں اور تازہ کھلے ہوئے پھولوں پر شبنم کے قطرے عجب نظارہ پیش کرتے ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب ہر مذہب کے ماننے والے عبادت میں مصروف ہوتے ہیں، چاہے وہ ہندو ہوں یا عیسائی ہوں یا مسلمان ہوں۔ جی بیٹا، اگر اس بند کی ہم تشریح دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جوش ملی آبادی اس بند میں بھی صبح کے منظر کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تازہ پھولوں کی پتیوں پر شبنم کے قطرے موتیوں کی مانند دکھائی دیتے ہیں۔ بیٹا آپ نے دیکھا ہوگا کہ رات کو آپ اپنے پودوں میں کلیاں دیکھتے ہیں اور صبح کے وقت وہ کلیاں کھل کر پھول بن چکی ہوتی ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ جب صبح کے وقت پھول کھلتے ہیں تو ان پھولوں کی خوشبو ہوا میں رچ بس جاتی ہے اور ہوا کے جھونکوں کے ساتھ وہ پورے ماحول کو معطر کر دیتی ہے۔ شاعر کا کہنا ہے کہ صبح کے وقت فطرت کا حسن اپنے جوبن پر دکھائی دیتا ہے، یعنی اپنے عروج پر دکھائی دیتا ہے۔ منظروں میں پڑے ہوئے بت مندروں کی زینت کا باعث بنے ہوتے ہیں اور مندروں، گرجوں، مسجدوں سے، یعنی تمام عبادت گاہوں سے عبادت کرنے والوں کی صدائیں سنائی دیتی ہیں۔ یہاں ناقوس کہا گیا ہے، یعنی کہ مندروں اور گرجوں سے گھنٹیوں کی صدائیں سنائی دیتی ہیں۔ آپ کو پتا ہے نا کہ جو عیسائی اور ہندو اپنی اپنی عبادت گاہوں میں جب عبادت کرتے ہیں تو وہ گھنٹیاں بجاتے ہیں، تو ان گھنٹیوں کی آوازیں صبح کے وقت سنائی دیتی ہیں، جبکہ مسجدوں سے یعنی مسلمانوں کی عبادت گاہوں سے اللہ اکبر کی صدائیں گونج رہی ہوتی ہیں۔
तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले अपने अपने अंदाज में, अपने अपने तरीके से अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ होते हैं। हर कोई इस वक्त से भरपूर फायदा उठाना चाहता है। हर कोई अल्लाह ताला के हजूर गड़गड़ा कर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफी का तलबगार होता है और अल्लाह ताला के सामने अपनी फरियाद पेश करता है। बकौल मीर अनीस, फूला शफक से चरख पे जब लाला ज़ारे सुबह, फूला शफक से चरख पे जब लाला ज़ारे सुबह, शफक कहते हैं आसमान के किनारे पर फैली हुई लाली को, सुर्खी को, और चरख कहते हैं आसमान को। लाला सुर्ख रंग का फूल होता है, लालाजार यानी कि सुर्ख रंग के फूलों का बाग। गुलजारे शब खजा हुआ, आई बहारे सुबह, गुलजार कहते हैं बाग को और शब कहते हैं रात को। करने लगा फलक जरे अंजुम नसारे सुबह, फलक आसमान, जर के मानी सोना, अंजुम के मानी सितारा और निसार के मानी कुर्बान। सरगर्मे जिक्रे हक हुए तात गुजारे सुबह, सरगर्म के मानी मसरूफ के हैं। जिक्र हक अल्लाह ताला का जिक्र करने में, तात गुजार अल्लाह ताला के फर्मा बरदार बंदे अल्लाह ताला का जिक्र करने में मसरूफ हो गए सुबह होते ही। बेटा अगर इस शेर के फनी महासन का जिक्र किया जाए तो इस बंद में सन्नत मरातु नजीर का इस्तेमाल किया गया है। जी बेटा, शुरू करते हैं बंद नंबर 7, जो कि इस नज्म का आखिरी बंद भी है। आका का गुलामों से ये है कुर्ब का हंगाम, दिल होते हैं सरशार, फना होते हैं आलाम, छा जाती है रहमत तो बरस पड़ते हैं इनाम, इस वक्त किसी तरह मुनासिब नहीं आराम, रोने में जो लज्जत है तो आहू में मजा है, ए रूह खुदी छोड़ के नजदीक खुदा है। मुश्किल अल्फाज के मानी देखे जाएं तो सामने मुश्किल अल्फाज के मानी दिए हुए हैं। कुर्ब के मानी नजदीकी के हैं, आलाम के मानी अलम की जमा यानी दुख और गम के हैं, हंगाम कहते हैं वक्त को, लज्जत के मानी है मजा लुत्फ का है। और बेटा अगर हम इस बंद का मफहूम देखें तो शायर का कहना है कि सुबह का वक्त अल्लाह और बंदे के ताल्लुक का वक्त है। जब इंसान आजिजी और इनकसारी से अल्लाह ताला से अपनी अबूदियत का जिक्र करता है, इजहार करता है, अल्लाह ताला के हुजूर सर बसजूद होकर अल्लाह ताला की बंदगी का इकरार करता है। इस बंद में शायद नमूदे सुबह का जिक्र करते हुए कहते हैं कि सुबह का वक्त अल्लाह ताला की इबादत के लिए मखसूस होता है। ये वो वक्त है जब अल्लाह और बंदे के दरमियान दूरी खत्म हो जाती है। अल्लाह और बंदा एक दूसरे के करीब हो जाते हैं। कहा जाता है ना कि इस वक्त अल्लाह ताला 7वें आसमान से सबसे निचले आसमान पर तशरीफ ले आते हैं ताकि अपने बंदों की पुकार को सुन सकें और अल्लाह ताला अपने बंदों के करीब हो जाए। और इस वक्त अल्लाह ताला की और सुबह के वक्त अल्लाह ताला की रहमत बरस रही होती है। ये दुनिया दुखों और गमों का की आमाज गाह है।
اس دنیا میں جہاں انسان کو بہت سی خوشیاں ملتی ہیں، وہاں انسان کو بہت سے دکھوں اور غموں کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن صبح کے وقت انسان اپنے غم اور دکھ بھول کر اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر، فریاد کر کے، آہت زاری کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کا طلبگار ہوتا ہے۔ جوش ملی آبادی کا کہنا ہے کہ یہ وہ وقت ہے جب اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی جوش میں آتی ہے اور وہ اپنے بندوں پر انعامات کی بارش کر دیتا ہے، مانگنے والوں کی جھولیاں بھر دیتا ہے، جس کی جو خواہش، جو آرزو ہوتی ہے وہ پوری کر دیتا ہے۔ صبح کا وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اس وقت جو انسان جو بھی دعا مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے جو بھی فریاد کرتا ہے، وہ سن لی جاتی ہے۔ جوش ملی آبادی انسان کو سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے غافل انسان، یہ آرام کا وقت نہیں ہے، صبح کا وقت نیند میں ڈوبے رہنے کا وقت نہیں ہے، غفلت میں پڑے رہنے کا وقت نہیں ہے، بلکہ اللہ کے سامنے حاضر ہونے کا وقت ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا وقت ہے۔ اس وقت اللہ کے حضور گڑگڑانے میں، اللہ کے حضور فریاد کرنے میں اپنا ہی ایک مزہ آتا ہے۔ اس لیے شاعر کا کہنا ہے کہ اے غافل انسان، اس وقت سے بھرپور فائدہ اٹھا لے اور اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی کے ساتھ جھک جا، تاکہ تجھے تیرا گوہر مراد حاصل ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ سے جو چاہتا ہے وہ تجھے مل جائے۔ اگر ہم اس بند کے فنی محاسن کا جائزہ لیں تو اس میں صنعت تضاد کا استعمال کیا گیا ہے۔ جی بیٹا، آپ کی اسائنمنٹ میں آپ کو 2 سوال دیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے اس کی تشریح تو تیار کرنی ہی ہے۔ جو سلیبس بیٹا ہم لوگ کر چکے ہیں یا جو کر رہے ہیں، کوشش کیجئے کہ ساتھ ساتھ اس کی تیاری ہوتی رہے۔ تو یہ 2 سوال آپ کو اسائنمنٹ کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، بند نمبر 5 میں انوار خدا سے کیا مراد ہے؟ اور سوال نمبر 2، نغمہ داؤد اور پیرہن یوسف سے کیا مراد ہے؟ وضاحت کریں۔ ان دونوں تلمیحات کی آپ نے وضاحت کرنی ہے اور الگ الگ ہیڈنگ دے کر، نغمہ داؤد اور پھر آگے اس کی وضاحت کرنی ہے۔ میں نے تشریح میں اس کی وضاحت کی ہے، اور پیرہن یوسف ہیڈنگ دے کر آگے اس کی وضاحت کرنی ہے۔ تو اس کی وضاحت کریں۔ اور طالبات بیٹا ایک بات اور نوٹ کریں
کہ بعض طالبات کیا کرتی ہیں، اگر اسائنمنٹ آپ کو دی گئی ہے 4 سوالات پر مبنی، اگر 5 سوالات پر مبنی اسائنمنٹ دی گئی ہے تو کچھ بچے 3 سوالات کے جوابات لکھ کر بھیج دیتے ہیں، کوئی 4 کے جوابات لکھ کر بھیج دیتا ہے۔ تو بیٹا ایسا نہیں ہے، بغیر دیکھے آپ کی اسائنمنٹ چیک نہیں ہوتی۔ ٹیچرز جو ہیں وہ آپ کی اسائنمنٹ کو تھورلی چیک کرتے ہیں، ایک ایک سوال کو پڑھا جاتا ہے کہ آپ نے اس میں کیا لکھا ہوا ہے، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو اتنی ہی اسائنمنٹ دی جائے جتنی آپ 24 گھنٹوں میں مکمل کر سکیں، اگلے دن آپ بھجوا سکیں۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ کچھ بچے تو بہت اچھی اسائنمنٹس بھیج رہے ہیں، اپنا کام بہت نیٹ اور صاف کر کے بھیجتے ہیں، اور سوالوں کے جواب بھی جو ہیں وہ جو ڈیمانڈ ہوتی ہے سوال کی اس کے مطابق ہی جوابات تحریر کی کرتے ہیں، لیکن کچھ بچے جو ہیں نا وہ سر سے اتارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو بیٹا پلیز بی سیریس، تھوڑے سنجیدہ ہو کے کام کیا کریں، وقت کی اہمیت کو اور ضرورت کو سمجھیں کہ آپ کو جو ہے وہ کیا حالات جا رہے ہیں اور کیا کرنا اس وقت ضروری ہے۔ تو کوشش کریں کہ ایک تو اپنا کام وقت پر مکمل کریں، اور دوسرا نیٹ کر کے بھیجیں جس کو پڑھا جا سکے، اور پھر دوسرا یہ کہ پکچر لیتے ہیں آپ لوگ اپنی اسائنمنٹ کی تو وہ بھی اتنی جو ہے وہ ڈل ہوتی ہے، اتنی پھیکی ہوتی ہے کہ اسے پڑھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک تو ظاہر ہے کہ ہم لوگ موبائلز پہ آپ لوگوں کی اسائنمنٹ چیک کرتے ہیں، کبھی دن کو کبھی رات کو، تو وہ جو ہے وہ اسائنمنٹ کو چیک کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے موبائل پہ، اگر وہ رائٹنگ بھی دکھائی نہیں دے رہی، وہ کلیئر بھی نہیں ہے تو اس کو چیک کرنا اور بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو پلیز آپ لوگ اس بات کا بھی خیال رکھیں اور رائٹنگ کی طرف خاص توجہ دیں۔ آپ لوگ حصہ نظم ہم نے شروع کیا ہوا ہے، اور اس سلسلے میں یہ ہماری دوسری نظم ہے جو ہم نے کمپلیٹ کر لی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم ہم لوگ ملیں گے حصہ نظم کی تیسری نظم کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔